بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ دوستو، یہ ایک بندر کی کہانی ہے۔ ایک دفعہ کا ذکر ہے کہ ایک امیر آدمی نے ایک بندر پالا ہوا تھا۔ وہ ہر وقت اپنے بندر کو اپنے ساتھ رکھتا۔ بندر بھی اپنے آقا سے بہت مانوس ہو گیا تھا۔ ایک دفعہ امیر آدمی سفر پر روانہ ہوا، اس نے بندر کو بھی ہمراہ لے لیا۔ راستے میں امیر نے ایک جگہ سستانے کے لیے پڑاؤ کیا۔ وہ لیٹا تو اسے نیند آ گئی اور خراٹے لینے لگا۔ بندر پاس بیٹھ گیا، پنکھا جھلنے لگا تاکہ امیر کے منہ پر مکھیاں نہ بیٹھیں۔ اس نے دیکھا کہ ایک مکھی بار بار اس آدمی کے منہ پر آ کر بیٹھتی ہے۔ اس نے بہت کوشش کی لیکن بے سود۔ آخر بندر تنگ آ گیا اور اس نے امیر آدمی کا خنجر اٹھا لیا۔ اب جب مکھی امیر آدمی کے منہ پر آ کر بیٹھی تو بندر نے خنجر سے پوری قوت سے امیر کے منہ پر وار کر دیا۔ نتیجہ یہ ہوا کہ اس آدمی کی ناک کٹ گئی۔ امیر آدمی ہڑبڑا کر اٹھا تو دیکھا کہ ناک سے خون بہہ رہا ہے۔ اس نے بندر کو خنجر پکڑے ہوئے دیکھا جو خون آلود تھا۔ اس آدمی کو تیش آیا۔ اس نے سوچا کہ نادان کی دوستی کتنی خطرناک ہوتی ہے۔ اس نے بندر کو مضبوطی سے رسی کے ساتھ باندھ دیا اور ایک عدد چھڑی لے کر اس کی دھلائی کر ڈالی، اور اس کے بعد اس نے اپنی زخمی ناک کی مرہم پٹی کی اور آئندہ کے لیے محتاط ہو گیا۔ تو دوستو، اس کہانی سے ہمیں یہ درس حیات ملتا ہے کہ نادان کی دوستی خطرناک ہوتی ہے۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو اسے لائک کر دیں۔ مزید ایسی ویڈیوز کو دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں۔ عرفان فانی کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔